जी वेलकम बैक। आप सब लोग देख रहे हैं राइजिंग पाकिस्तान और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुकी हैं बहुत ही प्यारी सी राबेल जिनके पास है गुड न्यूज। अस्सलाम वालेकुम राबेल। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आप लोगों का? बिल्कुल ठीक। क्या सीन है आज का सीन है? अच्छा मुझे ना आज का सीन थोड़ा वो लग रहा था, थोड़ा सा डिफरेंट, क्योंकि ना आज क्रिकेट की कोई न्यूज़ नहीं है। कोई न्यूज़ नहीं है? नहीं। ये क्या बात होगी? क्रिकेट मैं का हंगामा अपने रूज पे है। खाली सा खालीपन महसूस हो रहा है आज के सेगमेंट में क्योंकि क्रिकेट की खबरें आ रही थी ना पिछले हफ्तों में। जी हाँ बिल्कुल, लेकिन आने वाले दोनों हमारे जो मेजर सेगमेंट्स हैं हामिद हशमत के साथ और राबेल पीरज़ारा के साथ, वो दोनों क्रिकेट से भरपूर है, इसलिए आज के शो में आपको क्रिकेट की कमी बिल्कुल महसूस नहीं होगी। जी राबेल, ये आज दूसरी आज असल में दो राबेल हैं। ये भी आज का एक सीन है। आज हमारे शो में दो राबेल हैं। जी राबेल वन, क्या सीन है? ओके सो आज के दिन का आगाज एक बहुत ज़बरदस्त गुड न्यूज़ के साथ हो रहा है, क्योंकि जब दुनिया चांद पर पहुंच रही है तो भाई हम पाकिस्तानी क्यों पीछे रहे। खबर ये है कि हम भी पहुंच गए, बस पहुंच रहे हैं। वहां जाकर हम रिसर्च करेंगे। अच्छा ओके ठीक है ओके। तो पाकिस्तान ने हाल ही में बीजिंग में चाइना के साथ एक कोऑपरेशन एग्रीमेंट पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत पाकिस्तान ने भी चाइना के साथ चांद के साउथ पोल पर एक रिसर्च स्टेशन बनाने के लिए पार्टनर्स क्लब ज्वाइन कर लिया है। इस कोऑपरेशन माहिदे के तहत पाकिस्तान चाइनीज लूनर बेस प्रोग्राम में इंजीनियरिंग एंड ऑपरेशनल एस्पेक्ट्स में ताउन करेगा। इस मिशन में चाइना के साथ पाकिस्तान के अलावा रशिया, वेनेजुएला और साउथ अफ्रीका भी शामिल हैं। तो चलें जी, अब चांद पर बनेगा हमारा रिसर्च स्टेशन, जिसमें पाकिस्तानी रिसर्चर्स, साइंटिस्ट, इनकी मुआवनत भी शामिल होगी और ये पाकिस्तान के लिए साइंस और रिसर्च की फील्ड में एक बहुत नया मोड़ है, एक बहुत अच्छा तजुर्बा है। तो हम जो है वो अपनी पाकिस्तान की इन रिसर्चर्स की टीम को एक बहुत ज़्यादा बेस्ट ऑफ लक कहते हैं और हम कहते हैं कि वो मज़ीद इस तरह के अच्छे रिसर्चर्स लेकर आएँ हमारे लिए। जी बिल्कुल, मेरी तरफ से एज अ वॉलंटियर कबूल फरमाइए ऑफर, ठीक है कि इस रिसर्च स्टेशन पे अगर कोई चौकीदार का काम हो, कोई चाय शाय बनाने का काम हो तो मैं हाजिर हूँ। नहीं ना, अकेले नहीं ना, मैं भी आपके साथ। अगर आप मैं उधर आपके लिए। अच्छा, मैं रिसर्च स्टेशन में भी सांभा ते नाल तैनू भी सांभा। नहीं भाई, एक काम हो सकता। नहीं मैं उधर आपको सांभा। अच्छा सांभा। वो आप पिछले कुछ अर्से पहले नहीं आपने कहा था कि वो वन वे टिकट होना चाहिए, वो अपॉर्चुनिटी आ गई है। एग्जैक्टली देखिए, मुझे हायर करने का, मुझे नौकरी देने का फायदा ये भी है कि किसी और को नौकरी देंगे तो उसको छुट्टियों के लिए घर वापस आने के लिए 2 वे टिकट देना पड़ेगा। ज्यादा खर्चा हो मेरा हाँ, मैं तो 1 वे टिकट पे भी आ जाऊंगा इस नौकरी में। कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं। तो जी जो दूसरी आज की खबर है वो बहुत ही प्रॉमिसिंग, बहुत इंस्पायरिंग है। कहते हैं ना कि शौक़ का कोई मोल नहीं होता, और अगर शौक़ तालीम हासिल करने का हो तो उसमें तो उम्र की भी कोई कैद नहीं होती। खबर ये है कि बलूचिस्तान के ज़िला किला अब्दुल्ला से ताल्लुक़ रखने वाले अब्दुल रज़ाक ने 46 बरस की उम्र में तालीम का टूटा सिलसिला जोड़ने का फैसला किया है। अब्दुल कादिर अपने बच्चों की पढ़ाई के बारे में मालूम करने बच्चों के स्कूल गए और वहाँ बच्चों को पढ़ता देखकर उनको अपनी अधूरी तालीम मुकम्मल करने का जो है वो दोबारा से ख्याल आया। अच्छा। और लिहाजा उन्होंने अपने बच्चों के स्कूल में दाखिला ले लिया। 1992 में अब्दुल कादिर ने मैट्रिक किया, मगर कुछ मुश्किल हालात की वजह से तालीम जारी ना रख सके। मगर तालीम हासिल करने की दबी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उन्होंने बहरहाल 3 दिहाइयों के बाद तालिब इल्मी इख्तियार कर ली। तो अब्दुल रज़ाक साहब, आप हमारे लिए मशअले राह हैं। इल्म का शौक़ और लगन ही इस कौम की हालत सुधार सकती है, और हम उम्मीद करते हैं कि वो ये तालीम हासिल करके अपने इलाके के बच्चों में इल्म की रोशनी फैलाएंगे। कितनी खूबसूरत तस्वीर है ये, सच अ ब्यूटीफुल पिक्चर इट इज़ कि अब्दुल खालिक जो है वो अब्दुल रज़ाक जो है वो बैठे हैं क्लासरूम के अंदर उसी स्कूल में, जहां उसी क्लास में जहां उनका बेटा पढ़ रहा है। उनके बच्चे बेटा भी नहीं, उनके बच्चे पढ़ रहे हैं। उनके 3 बच्चे हैं जो यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं इसी स्कूल में। और आप देखें तो असीक साहब के किसी किस्म की उनको शर्म नहीं महसूस हुई इस चीज़ में। उन्होंने बिल्कुल जो है वो किसी किस्म के कोई मसले को आड़े नहीं आने दिया। उन्होंने कहा मुझे तालीम हासिल करनी है तो मैं जाऊंगा। और आप ये देखो कि इस तरह और भी जो बाकी के भी जो पेरेंट्स हैं जिनके अंदर एक ये ख्वाहिश होगी, उनके लिए ये अब्दुल रज़ाक का पहला जो कदम है ना, उन लोगों के लिए बहुत आसानियां आगे पैदा हो जाएंगी। वो मिसाल उन्होंने कायम कर दी है कि कोई उम्र की कैद नहीं है, कोई वक्त की कैद नहीं है, जिस वक्त मौका मिले इल्म हासिल करो। बिल्कुल जबरदस्त न्यूज़ जी। अच्छा जी, जो तीसरी आज की अच्छी खबर है, आपको मालूम है कि आजकल डेंगू की वबा खासकर पंजाब में काफ़ी बुरे तरीके से फैल रही है। इसको गर्दन तोड़ बुखार भी कहा जाता है, और इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात इसके बारे में यह है कि अभी तक इसका कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ था। लेकिन यहाँ ये वजाहत बहुत ज़रूरी है, राबेल ने जो बात की, एक वजाहत भी साथियों बहुत ज़रूरी है कि गर्दन
توڑ بخار ایک بالکل علیحدہ بیماری ہے, وہ ڈینگی نہیں ہے, لیکن یہ عام فہم جو بات ہو رہی ہے اس کی طرف نشاندہی رابیل کر رہی ہیں, لیکن یہ کوئی اوتھینٹک بات نہیں ہے. گردن توڑ بخار میننجائٹس جسے کہتے ہیں وہ ایک الگ بیماری ہے, اور ڈینگی ایک الگ بیماری ہے. جی رابیل. تو اس میں یہ ہے کہ آپ کی باڈی میں پینز بہت زیادہ ہوتے ہیں, انسان کو تھکاوٹ بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے. اب جو گڈ نیوز وہ ہے یہ ہے کہ امریکہ کے سائنسدانوں نے ڈینگی بخار کی فرسٹ ایور پلز کے کامیاب ہیومن ٹرائل کیا ہے. اس ٹرائل میں جان ہاپکنس اسکول آف پبلک ہیلتھ کے والنٹیئرز کو اس پل کی ڈوز دی گئی. 21 دن کے مسلسل استعمال کے بعد ڈینگی وائرس کے ایکسپوجر کے باوجود ان کا جو امیون سسٹم تھا وہ بہت بہتر اور مضبوط رہا, اور سائنسدان بہت پر امید ہیں کہ فیز 2 ٹرائل کی کامیابی کے بعد یہ دوائی ڈینگی کے 4 اقسام کی روک تھام میں بہت کارآمد ثابت ہوگی, اور ہم بھی پر امید ہیں کہ یہ جو دوا ہے یہ ڈینگی کو روکنے میں کامیاب ہو اور بہت جلد عوام کے لیے دستیاب بھی ہو جائے. زبردست. جی ہاں بالکل, لیکن ابھی تو بہت دور ہے یہ منزل, اور آپ سے ہم یہی کہیں گے کہ ڈینگی کے حوالے سے جو حکومت پاکستان اور پنجاب گورنمنٹ اور دوسری صوبائی حکومتیں جو آپ کو ایس او پیز بتاتی ہیں ان کو ہمیں فالو کرنا ہے, اور اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, اپنی فیملی کو ڈینگی سے محفوظ رکھنا ہے. ان ایس او پیز کو ضرور فالو کیجیے. یہ بہت آپ نے اچھی بات کی ہے توثیق صاحب. ہم لوگ کے اکثر آپ لوگوں نے علاقوں میں دیکھا ہوگا کہ ڈینگی کا وہ سپرے کرنے کے لیے ٹیم آتی ہے. اکثر جو ہے وہ ٹیمز آتی ہیں کہ ہم آپ کے گھر میں آ کے چیک کریں کہ کہیں پہ کوئی پانی تو نہیں کھڑا ہوا, کیونکہ صاف پانی میں اس کی افزائش ہوتی ہے, کھڑے ہوئے صاف پانی میں. تو میں نے اکثر دیکھا ہے کہ لوگ تعاون نہیں کرتے, وہ منع کر دیتے ہیں. اکثر جو سپرے کرنے والی ٹیمز آتی ہیں ان کو بول رہے ہوتے ہیں کہ مطلب آپ یہ نہ کریں, پتہ نہیں ہے کیا چیز ہے. جیسے ہمارے یہاں پولیو کی جو قطرے ہیں ان کے بارے میں بھی اسی طرح کا ایک عام تاثر پایا جاتا ہے. تو اس پروگرام کے حوالے سے میں یہ میسج دینا چاہوں گی اس کے تعاون سے کہ ان کو ایسے نہ بولیں. جو آپ کے لیے آ رہے ہیں وہ آپ ہی کی حفاظت کے لیے آ رہے ہیں, ان کے ساتھ تعاون کریں, اور پھر جو ہے اس کو ہم بہت اچھے طریقے سے روک سکتے ہیں جب تک ہمارے پاس پل نہیں آتی. جو آخری آج کی ہماری گڈ نیوز ہے وہ بہت ہی زبردست ہے, بہت ریفریشنگ فیلز آئیں گی. آپ نے سنا ہوگا کہ بہت سے ممالک میں 4 days ورکنگ ویک کا کانسیپٹ متعارف کروایا گیا ہے. ایسا ہی ایک تجربہ اسپین میں کیا گیا. اسپین کے شہر ویلنسیا میں منڈے کو آف کر دیا گیا. اچھا. تو وہ جو سنڈے کو اداسی چھائی ہوئی ہوتی ہے لوگوں پہ, اب منڈے آ رہا ہے ہاں اور ورکنگ ویک شروع ہو رہا ہے, وہ چیز ہی انہوں نے ختم کر دی, ہٹا دی بالکل. تو منڈے بلوز کا کانسیپٹ ختم ہو گیا, اور 4 days ورکنگ ویک کے ٹرائل کو ایک انڈیپینڈنٹ ٹیم جس میں ہیلتھ اینڈ سوشل سائنسدان شامل تھے انہوں نے اس کو ایویلویٹ کیا. تو پتہ ہے اس کے نتائج یہ نکلے کہ ان سائنٹسٹس نے رپورٹ کیا کہ لوگوں میں سٹریس لیول کم ہوا, ان میں تھکاوٹ کا احساس کم ہوا, جنرلی لوگوں کی صحت بہتر ہوئی, لوگوں میں ہیلدیئر ہیبٹس اختیار کرنے کا رجحان پیدا ہوا, اور سب سے اچھی جو بات تھی وہ بچوں میں بہتری کا رجحان پایا گیا, کیونکہ والدین جو ہیں وہ پیرنٹل اور ورک لائف بیلنس جو ہے وہ کافی بہتر ہوا, ایئر کوالٹی بہت بہتر ہوئی. تو اتنے جو اس کے فائدے ہیں تو لگتا نہیں ہے کہ کیا کہنا چاہ رہی ہیں کہ نہیں رائزنگ پاکستان کی میں بات نہیں کر رہی. دوسرے جو دفتر ہیں نا کارپوریٹ جن کو ہم کہتے ہیں, وہاں پہ مطلب سوچ لینا چاہیے ان کو بھی کہ کچھ اس طرح کے اچھے اقدامات کر دیں. آپ کو لگتا ہے کہ چھٹی ملنی چاہیے ہمیں؟ ہاں مطلب جیسے نا 4 days کر دیں ورکنگ ویک, 3 دن چھٹی دے دیں, منڈے آف کر دیں, پھر ٹیوزڈے منڈے بن جائے گا, پھر ٹیوزڈے بلوز ہو جایا کریں گے. پھر جب بھی آپ کام پہ جاؤ گے, جو آپ کا آف کے بعد جو فرسٹ ڈے ہوگا جو ورکنگ ہوگا اس پہ آپ کی وہی کنڈیشن ہوگی جو ابھی سنڈے کو ہو رہی ہے. یہ نا پھر پاکستانی عوام کا کچھ نہیں ہو سکتا. ایسا تو نہیں ہو سکتا. ایک اور ریسرچ بھی ہے جی جو میری ذاتی ریسرچ ہے, ٹھیک ہے, اور وہ یہ ہے کہ چاہے منڈے ہے چاہے ٹیوزڈے ہے, چاہے کام کا پہلا دن ہے چاہے ہفتے کا آخری دن ہے چاہے بیچ کا دن ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ کو اپنے کام کا شوق ہے, اس میں مزہ آتا ہے, آپ کو مزہ آتا ہے, آپ اپنی پسند کی نوکری کرتے ہیں, آپ کے کولیگز آپ کے دوست ہیں, آپ کو دفتر اسی طرح بلاتا ہے ایک انوائرمنٹ کی طرح جیسے کوئی دوست بلاتا ہے, ایک فیملی بن گئی ہے, تو پھر آپ کو سنڈے بھی برا لگتا ہے, چاہے منڈے ہے چاہے ٹیوزڈے ہے, پھر ہفتے کے 6 دن بھی, ہفتے کے 4 دن ہو, 5 دن ہو, آپ کو کام بوجھ نہیں لگتا. کیسے لوگ ہیں, کافی ایسے بھی لوگ ہیں جن کو چھٹی والے دن بھی دل کرتا ہے کہ کیوں چھٹی آئی, مجھے کام پہ جانا تھا, میں آج کام نہیں کر رہا. بہت ایسے. تو بھائی نوٹ کر لیں, دونوں خواتین جو ہیں یہ ایکسٹرا چھٹی لینا چاہ رہی ہیں, تو مکیش کمار صاحب, سدھیر صاحب, راشد صاحب, آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ان دونوں خواتین کو یہ دفتر
یہ کام کتنا بوجھ لگتا ہے کہ چاہیے ایک چھٹی اور مل جائے. نہیں نہیں بالکل دیں گے ان کو کوئی مسئلہ نہیں. ہمیں تو بہت ایک تو مزہ میں نے آتا تو یہ کہا ہی نہیں کہ چھٹی ہونی چاہیے. دوسری ایک چیز کہ مجھے آپ کی بات سے میں بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ اگر آپ کی ورک پلیس آپ کا ورک انوائرمنٹ اچھا ہے تو اس سے آپ کو بہت فرق پڑتا ہے. میں نے بہت ساری فیمیلز بھی ہم نے ایسی دیکھی ہیں کہ جو اپنی پسند کی جاب کرتے ہوئے بھی ایک ٹائم تک جاتی ہیں, اس کے بعد دے ڈونٹ وانٹ ٹو گو بیکاز آپ نے جس طرح کہا کہ آپ کے ساتھ کے جو کولیگس ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں. تو یہ وہ والی بات ہے کہ جن کی ورک انوائرمنٹ کہ میں توثیق حیدر جیسے لوگ ہوں گے وہ انجوائے کریں. اچھا جی, کنٹرول روم نے کہا کہ فاطمہ کو ہم نے ہفتے میں 5 دن کے بجائے 4 دن کر دیا ہے, وہ ایک دن ایکسٹرا اور لیں, ان کی خواہش ہم نے پوری کر دی ہے. ہاں ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. اور تم بتاؤ, تم تو آتی ہے ویسے, میں تو آتی 2 دن ہوں. سوچ کے بولنا. تمہیں 2 میں سے 1 کر دیں. نہیں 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 بالکل بھی نہیں. مجھے تو پھر بہت ابھی جو مزہ بیٹھ آتا کے ہے. تم دونوں اپنے فلسفے جھاڑ رہی تھیں وہ تو ایسی باقی لوگ دیکھنے والوں کے لیے. اچھا ہم دنیا کی بات ہم کر تو رہے ہیں, دنیا کی اپنی بات کر تھوڑی رہے ہیں, ہم رائزنگ پاکستان کی بات کر رہے ہیں جو اس وقت رائز ہو رہا ہے. تھینک یو ویری مچ رابل, جیتی رہو, خوش رہو. Thank you. رائزنگ پاکستان میں وقت ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اگلے دونوں سیگمنٹس ہمارے ذرا کرکٹ والے ہیں, تو بال اور بیٹ پکڑ لیجئے, ذرا سین آن کرنا ہے اس بریک کے بعد.